अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। नून लीग ने या शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने, मरीम नवाज ने जो पिछले तकरीबन कुछ 6-7 साल से पाकिस्तान के अंदर एक बयानिया बनाया कि हमारी हुकूमतों को हमेशा से इस्टेब्लिशमेंट ने ख़त्म किया, हमारी हुकूमतों को इस्टेब्लिशमेंट ख़त्म करती रही। और अभी जो रिसेंटली इनकी हुकूमत का खात्मा किया गया, ख़ास तौर पर नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उल्टा गया या नवाज शरीफ को बतौर वज़ीर-ए-आज़म हटाया गया, ये 2017 में। उस वक्त इनकी जानिब से इल्ज़ाम लगता था कि ये सरासर इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से किया गया और इस्टेब्लिशमेंट ने ये साजिश की है। और नवाज शरीफ इस बारे में जनरल फैज़ के ऊपर और जनरल बाजवा के ऊपर इल्ज़ाम लगाते थे। और 2017 के अंदर ये वाक़या पेश आया, फैज़ाबाद धरना हुआ था, उसके अंदर भी नून लीग की हुकूमत ने इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इल्ज़ामात लगाए कि इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से या उस वक्त की जो इस्टेब्लिशमेंट थी जनरल बाजवा की और उस वक्त के DGC जो कि बाद में DG ISI भी बने, जनरल फैज़ हमीद, उनके ऊपर जो है ये सारा बर्डन डाला गया, उनके ऊपर ये सारी जो है जिम्मेदारी डाली गई और उनके ऊपर इल्ज़ामात की भरमार की गई नून लीग की जानिब से, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की जानिब से। लेकिन अभी ये जो 1-2 दिन पहले फैज़ाबाद धरना कमीशन की रिपोर्ट सामने आई है, ये बड़ी हैरान कुन है। इसके अंदर जो है ये जो नून लीग की जानिब से इल्ज़ामात लगाए जाते थे फैज़ाबाद धरने में कि इस्टेब्लिशमेंट मुलविस है, जिसमें जनरल फैज़ या जनरल बाजवा मुलविस है। लेकिन ये जो कमीशन की रिपोर्ट सामने आई है, इसमें तो जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद, खास तौर पर जनरल फैज़ हमीद, उनको तो क्लियर कर दिया, उनको तो क्लीन चिट लग गई है। उल्टा इसमें एक तो नवाज शरीफ का बयानिया फारग हो गया और शहबाज शरीफ फंस गए हैं, क्योंकि शहबाज शरीफ की उन दिनों में पंजाब के अंदर हुकूमत थी। शहबाज शरीफ जो कि आज वज़ीर-ए-आज़म है, उस वक्त वो चीफ मिनिस्टर यानी कि वज़ीर आला पंजाब थे। उनके ऊपर ये जिम्मेदारी डाली गई है शहबाज शरीफ के ऊपर, जो उस वक्त वज़ीर आला पंजाब थे, कि वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ की ये जिम्मेदारी बनती थी कि वो धरने को कंट्रोल करते। वो फैज़ाबाद के अंदर धरना बैठा था, वो लाहौर से मार्च पहुंचा था इस्लामाबाद में, वो मार्च को कंट्रोल करते, मार्च को रोकते, लेकिन इन्होंने मार्च को नहीं रोका, मार्च को कंट्रोल नहीं किया। इन्होंने इजाज़त दे दी इस्लामाबाद के ऊपर, फेडरल कैपिटल के ऊपर या उस वक्त की शाहिद खाकान अब्बासी की हुकूमत के ऊपर हमला करने की, हमलावर होने की। वो जाके वहाँ पर बैठ गए। तो इसमें जो सहूलतकारी की है वो तो असल में शहबाज शरीफ ने की है। अब ये बड़ी हैरान कुन किस्म की तफसीलात सामने आई हैं। वो कुछ तफसीलात मेरे पास मौजूद हैं, वो आपके साथ में शेयर करता हूँ ताकि आपको समझ आ सके कि ये जो बाहर बैठ के बयानियाँ तो बनाते हैं, बाहर बैठ के कहानियाँ तो सुनाते हैं। आज राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल और जो नून लीग के बहुत सारे लोग हैं, ये फैज़ाबाद धरना कमीशन के ऊपर जो रिपोर्ट सामने आई है इसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं। लेकिन हकीकत ये होती है कि जब ये अंदर कमीशन में गए, कमीशन में जाके इन लोगों ने बात की, तो इनके पास सबूत नाम की रत्ती बराबर भी कोई चीज़ मौजूद नहीं थी। अगर आपके पास एविडेंस होते हैं, आप इतना शोर मचाते हैं, आप इनके ऊपर इतना हमला करते हैं, इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, जनरल फैज़ हमीद के ऊपर, जनरल बाजवा के ऊपर, तो इन इल्ज़ामात का एविडेंस लेके जाते हैं, वहाँ पर प्रेजेंट करते ताकि वो कमीशन रिपोर्ट के अंदर सारा कुछ बयान करते हैं। लेकिन इनके पास ना कोई सबूत, ना कोई एविडेंस, ना कोई शवाहिद, ना कोई और इस तरह की चीज़, और खाली खुली बातें, कहानियाँ और फिल्में और इस तरह की लेके पहुँच गए, जिसकी वजह से कमीशन ने उल्टा इनको ही जिम्मेदार करार देके और इनकी अपनी पंजाब हुकूमत जो नून लीग की हुकूमत थी, यानी कि नून लीग की हुकूमत पंजाब में भी थी और नून लीग की हुकूमत मरकज़ में भी थी। लेकिन क्योंकि वहाँ पर शाहिद खाकान अब्बासी थे, वो शरीफ ख़ानदान का आदमी नहीं था, तो जो शहबाज शरीफ थे उन्होंने ये सारा हमला करवाया शाहिद खाकान अब्बासी के ऊपर। ये असल कहानी है। अब मैं इसकी थोड़ी सी ये मेरे पास कुछ पॉइंट्स मौजूद हैं, तो आपके साथ में शेयर करता हूँ ताकि आपको समझ आ सके कि किस तरीके से ये जो पूरा का पूरा मामला है जो इन्होंने इस्तेमाल करने की कोशिश की अपने हक़ में, नून लीग वालों ने, नवाज शरीफ ने या शहबाज शरीफ ने, वो उल्टा इनके अब गले पड़ गया है। एक तो ये धरना फैज़ाबाद धरना कमीशन बना और इसके अंदर जो है वो 3 रुकनी ये कमीशन था, जिसमें से वैसे मैं आपको एक और बात बता दूं कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा, इन्होंने भी बड़े अपने आप को इसमें अपने आप को एक चैम्पियन बनाने की कोशिश की कि ये जो इसके ऊपर कमीशन है या तहकीकात है या इसके ऊपर जो फैसला है, उसकी वजह से ये ह्यूमन राइट्स के और एंटी इस्टेब्लिशमेंट जनरल, ये जो जनरल तो नहीं है, ये चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा, उस वक्त ये अपने आप को बड़े एंटी इस्टेब्लिशमेंट और बड़े हीरो और अपने आप को बड़े चैम्पियन कहलवाते थे। लेकिन हकीकत अब खुलकर सामने आ गई है। अब वो चीफ जस्टिस हैं और ये कमीशन भी बना है जो इसी हुकूमत ने बनाया है और इसमें शहबाज शरीफ को ही रगड़ दिया है।
سب سے پہلا نقطہ جو اس کے اندر بیان کیا گیا ہے وہ ہے جنرل فیض حمید سے متعلق. جنرل فیض حمید کو تو اس میں مکمل طور پر کلین چٹ دے دی ہے کہ جنرل فیض حمید اس کے اندر کوئی کام نہیں کر رہے تھے, کوئی اس کے اندر ان کا کردار نہیں تھا, اس کے اندر کوئی معاملہ نہیں تھا. ان کو جو سارا کچھ حکم دیا گیا, ان کو جو کہا گیا, وہ تو اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ, اس وقت کی ملٹری کمان کی جانب سے جو ان کو کہا گیا وہ اس کے اوپر عمل درآمد کرتے رہے. اور یہ حکومت وقت, اس وقت کی حکومت وقت کو چاہیے تھا وہ جا کے مذاکرات کرتے, بات چیت کرتے, معاملات کو حل کرتے, بجائے اس کے کہ وہ حل کرتے, وہ اس معاملے کو ہینڈل کرتے. انہوں نے بھی ملٹری کمان کو بیچ میں ڈالا اور کہا کہ آپ اس کو مینیج کریں, آپ اس کو ہینڈل کریں. اور اس کے اوپر جو ہے وہ اس وقت کی حکومت نے باقاعدہ طور پر جنرل باجوہ سے کہا کہ آپ ہماری مدد کریں ان دھرنے والوں کو اٹھانے میں, دھرنا ختم کروانے میں. تو جنرل باجوہ نے کہا کہ دیکھیں فوج اس حوالے سے ٹرین نہیں ہوتی اس طرح کے دھرنوں کو ہینڈل کرنے کے لیے. فوج کے پاس تو بندوقیں ہوتی ہیں, گولیاں ہوتی ہیں, وہ اس طرح کے دھرنوں کو مینیج کرنے میں ٹرین نہیں ہوتی. آپ اس کو فوج کے کھاتے میں مت ڈالیں, آپ خود ڈیل کریں, پولیس جا کے ڈیل کرے اور کوشش کریں بات چیت کے ذریعے سے معاملہ حل ہو جائے. آپ خود پڑھیں اور سیاسی طور پر اس مسئلے کو حل کریں. تو یہ خود تو دعوت دے رہے تھے, اصل میں ان کی اپنی ناکامی ہوتی ہے, بعد میں یہ جا کے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈال دیتے ہیں. اور پچھلے تقریباً کوئی 4-5 سال سے 6 سال سے یہ جو فیض آباد دھرنا ہے اس کے اوپر ان لوگوں نے بڑی سیاست کی. نواز شریف نے بھی, شہباز شریف نے بھی, نون لیگ نے, ساری نون لیگ نے, ٹاپ لیڈرشپ نے, کہ وہ جو یہ فیض آباد دھرنا جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نے کروایا, فیض آباد دھرنا جو ہے وہ فیض حمید نے کروایا, فیض آباد دھرنا جو ہے وہ جنرل باجوہ نے کرایا, فیض آباد دھرنا جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں نے کروایا, ملٹری کمان نے کرایا, اور اس نے کرایا, اس نے کرایا. حقیقت آج سامنے آئی ہے اور حقیقت کے اندر یہ حقیقت جو سامنے آئی ہے تو اس میں شہباز شریف کو ذمہ دار قرار دیا گیا. اب اس میں یہ کہا گیا کہ جنرل فیض حمید تو اس میں کلیئر ہیں اور ملٹری کمان کی جانب سے جو ان کو انسٹرکشن ملی اس کے مطابق ہی انہوں نے کام کیا, اس کے مطابق ہی ان کو آگے کام کرنا تھا, کیونکہ ان کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو کہہ رہی تھی اسی کے مطابق ہی وہ آگے جا کے دستخط کر رہے تھے, سائن کر رہے تھے, بات چیت کر رہے تھے, مذاکرات کر رہے تھے. مذاکرات حالانکہ یہ اس وقت کی حکومت کو کرنے چاہیے تھے لیکن انہوں نے نہیں کیا کام. تو دوسرا جو اہم ترین معاملہ ہے وہ یہ کہ اس میں کہا گیا ہے کہ پنجاب حکومت کی اصل میں ذمہ داری تھی, پنجاب حکومت اس کو سیاسی طور پر ہینڈل کرتی, سیاسی طور پر بھی, اور پولیس کو استعمال کرتی اور اس دھرنے کو, اس لانگ مارچ کو پنجاب کے اندر روکتی. لیکن پنجاب گورنمنٹ نے اس وقت ان کو اجازت دی کہ آپ جائیں. اس وقت یہ ٹی ایل پی والوں کی جانب سے تقریباً کوئی 12 ڈیمانڈس تھی, 12 مطالبات تھے, جس میں پنجاب حکومت نے کہا کہ 11 کو ہم نے مان لی ہے. ایک رہ گیا ہے وہ ہے فیڈرل گورنمنٹ سے متعلق, جو کہ اس وقت کے لاء منسٹر زید حامد کا استعفیٰ تھا. تو وہ آپ اسلام آباد جائیں, ہمارے پاس اس کا استعفیٰ نہیں ہے. تو انہوں نے پنجاب حکومت والوں نے باقاعدہ فیسیلیٹیٹ کر کے ان کو فیض آباد اسلام آباد کی طرف بھیج دیا. تو اس میں اس رپورٹ کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو پنجاب حکومت, شہباز شریف جو آج کے وزیر اعظم ہیں, یہ اصل میں اس کے ذمہ دار ہیں. اور اس وقت یہ اتنے ویک, کمزور اور اپنا ذمہ داری سے بھاگنے والے تھے. یہ باقاعدہ اس کے اندر مینشن کیا گیا اس رپورٹ کے اندر, شہباز شریف کو مینشن کر کے, ان کا نام لے کے, کہ شہباز شریف اس وقت بڑے کمزور تھے, ویک تھے اور اپنا ذمہ داری سے بھاگنے والے تھے, جس کی وجہ سے انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی اور اس دھرنے کو, اس مارچ کو اسلام آباد آنے کی اجازت دی, اسلام آباد آنے تک کہا, جس کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہوئی. اور اس کے پیچھے یہ اصل کہانی ہے. تو اس میں نواز شریف بھی پھنس گیا, شہباز شریف بھی پھنس گیا, کیونکہ اپنے ہی ان کے بھائی اور اپنے ہی ان کے لوگ اصل میں شہباز شریف اور شریف خاندان اور نواز شریف یہ شاہد خاقان عباسی کے اوپر جو ہے وہ حملہ آور ہو گئے تھے, کیونکہ اس وقت حکومت شاہد خاقان عباسی کی آ چکی تھی اور شاہد خاقان عباسی کے خلاف اس طرح سے لانچ کر رہے تھے چیزیں, اس طرح سے یہ شاہد خاقان عباسی کی حکومت کے اوپر, اپنی ہی نون لیگ کی حکومت کے اوپر یہ اس طرح سے حملہ آور ہو رہے تھے دونوں بھائی مل کر. تو ان کا اپنا بیانیہ بھی فارغ ہو گیا, ان کی اپنی کہانیاں بھی فارغ ہو گئیں. اور خواجہ آصف جو کہ سٹنگ ڈیفنس منسٹر ہیں, وہ تو اس کمیشن کو نہیں مان رہے, اس کمیشن کی رپورٹ کو بھی نہیں مان رہے, کمیشن کو بھی مسترد کر رہے ہیں, رپورٹ کو بھی مسترد کر رہے ہیں. یہ کہانیاں تھیں, فلمیں تھیں, کچھ بھی نہیں تھا. میں گیا وہاں پر, گپ شپ ہوئی, چائے چلی, کھانا پینا ہوا اور کھایا پیا کچھ نہیں, گلاس توڑا 12 نے اور گھر آ گئے. یہ خواجہ آصف نے کیا. تو خواجہ آصف کو چاہیے کہ, اور شہباز شریف کو جو کہ آج وزیر اعظم ہیں, ان کو چاہیے کہ ان کے اوپر ایکشن لیں
اور یا تو پھر کمیشن بنائیں نا، اور یہ ابھی بھی انہوں نے اسی طرح کا ایک کمیشن بنا کے اس طرح کی حرکت کی ہے 6 ججز کے خط کے اوپر، لیکن معاملہ بچ گیا۔ تو اس میں یہ جو دھرنا کمیشن رپورٹ سامنے آئی ہے، اس میں براہ راست ذمہ داری شہباز شریف کے اوپر ڈالی گئی ہے، اور اس کے پیچھے نواز شریف تھا۔